कामयाबी के लिए सबसे अहम और सबसे ज़रूरी चीज़ अक़ीदे की सेहत है, लेकिन मुख्तलिफ़ मौक़े पर मुख्तलिफ़ उन्वानात से अपनी उम्मत की तरबियत करने के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने निजात के लिए मुख्तलिफ़ चीज़ें बयान फरमाई। इखलाकियात के बाब में, रूहानियात के बाब में और तकमीले किरदार के बाब में वो सारी बातें काबिल अमल भी हैं, काबिल तवज्जो भी हैं और हमारी रोज़मर्रा की ज़रूरत भी हैं। मुख्तलिफ़ मौक़े पर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ़ चीज़ों का बयान फरमाया और जहाँ जहाँ भी जिस चीज़ का बयान फरमाया वो अपनी जगह एक बड़ी अहमियत रखती है और बड़ी ताकत रखती है। ये हदीस जो आज हमारी गुफ्तगू का उन्वान है ये तिरमिज़ी में मौजूद है और हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। यहाँ भी उन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम से निजात का रास्ता पूछा है। बहुत सारी सोचें, बहुत सारे नज़रियात, बहुत सारा फ़लसफ़ा, बहुत सारे समझाने वाले, बहुत सारे कायल करने वाले, अपने अपने अंदाज में खैर की बात बताने वाले लोग हर दौर में मौजूद रहे, लेकिन बहरहाल हरफ़ आखिर वो है जो मदीने वाले महबूब ने बयान फरमाया। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, कुल्तु या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मन निजातु। कहते मैंने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम निजात क्या है। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम को ये एजाज़ अता फरमाया है कि हुजूर ना जवामे उल कल्म के साथ दुनिया में आए और हुजूर फरमाते हैं अना अफ़सहुल अरब। अरब सारे ही बड़ी फसीह हो बलीग बात करते हैं, खुली बात करते हैं, लेकिन अरबों में सबसे ज़्यादा बात करने का सलीका अल्लाह ने मुझे अता फरमाया। ये हुजूर अलैहिस्सलाम की शान अक़दस है कि बेहतरीन अंदाज में हुजूर थोड़े जुमलों में गहरी बात, अल्फाज के लिहाज से वो बात मुख्तसर है और मफाहीम के लिहाज से इतनी वसी है कि सारे समुंदर उसके अंदर समो दिए नबी पाक अलैहिस्सलाम। मन निजातु, बहुत बड़ी बात पूछी, बड़ी वसी बात पूछ ली। या रसूल अल्लाह निजात क्या है, कामयाबी क्या है, फलाह क्या है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 3 बातें इरशाद फरमाई। सबसे पहले हुजूर ने निजात के लिए जो बात इरशाद फरमाई वो बड़ी काबिल गौर है और समझने वाली है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने पहली बात इरशाद फरमाई, फरमाया अगर तू निजात चाहता है तो अपनी ज़ुबान को अपने काबू में रख, अपने बोलने पर कंट्रोल कर, तोल के बोलना शुरू कर, अपने लफ्ज़ों की हुर्मत का ख्याल कर। अपनी ज़ुबान पर जो बंदा कंट्रोल पा गया ये पहली अलामत है निजात की। और एक मकाम पे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने यूं भी बयान फरमाया, फरमाया तुम मुझे गारंटी दो 2 चीज़ों की और मुझसे गारंटी ले लो जन्नत की। फरमाया तुम मुझे अपनी 2 टांगों के दरमियान शर्मगाह की और 2 जबड़ों के दरमियान ज़ुबान की गारंटी दे दो और मैं अल्लाह का महबूब हो के तुम्हें जन्नत की गारंटी देता हूँ। पहली बात निजात के लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये इरशाद फरमाई कि अपनी ज़ुबान को अपने काबू में कर, इस पर कंट्रोल कर। और दूसरा फरमाया तेरा घर तेरे लिए काफ़ी है, इधर उधर बिला वजह ना घूमा कर, बगैर सबब के बहुत सारी मजालस में न जाया कर। ज़रूरत के लिए जाएं, खैर पाने के लिए जाएं, अच्छे इरादों से सफ़र करें। गए हमारे सूफिया उलमा दूर दराज के सफ़र किए मुहद्दिसीन ने, किस लिए? हुजूर की अहादीस को जमा करने के लिए, नबी पाक अलैहिस्सलाम के फैज़ान से हिस्सा पाने के लिए। लेकिन फरमाया इधर उधर ना, कुछ लोगों को बड़ा शौक़ होता है, इस मजलिस में भी जाएंगे, उस महफिल में भी जाएंगे, उसकी भी सुनेंगे, इसकी भी सुनेंगे। नतीजा ये रहेगा कि बेयकीन हो जाएंगे, अपने घर से निकलेंगे, घर घर फिरेंगे, किसी घर के नहीं रहेंगे। तेरे लिए तेरा घर काफ़ी है, अपने घर रह, अपना घर जो है वो तुझे किफ़ायत करे, अपने घर में क़याम कर।
یہ دوسری علامت ہے نجات کے لیے۔ اور تیسرے نمبر پہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اگر تو نجات چاہتا ہے نا تو اپنی خطاؤں پہ رویا کر، اپنی خطاؤں پہ آنسو بہا، اپنے آپ پہ رو، اگر چاہتا ہے کہ بچ جائے۔ تین چیزیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائیں، زبان کو قابو میں کرو، اپنے گھر میں قیام کرو، اور فرمایا کہ تم اپنی خطاؤں پہ رویا کرو۔ یہ تین اگر چیزیں تمہیں میسر آتی ہیں تو پھر رسول پاک علیہ السلام کی زبان فیض حق کے ترجمان سے گارنٹی مل رہی ہے کہ اللہ اس بندے کو نجات عطا فرمائے گا۔ بہت شوق ہے لوگوں کو باتیں کرنے کا، بڑی باتیں، اوئے ہوئے، جو بات بڑے مختصر لفظوں میں 2 جملوں میں بیان ہو سکتی ہے اس کے پیچھے اتنی لمبی تمہید باندھیں گے کہ اصل بات ہی رہ جائے گی بیچ میں سے۔ گفتگو، بات، بولنا، یعنی بات ہو رہی ہے، گفتگو ہو رہی ہے 2 لوگوں کے بیچ، اور کوئی دانا آدمی بات کر رہا ہے تو فٹافٹ مداخلت کریں گے اور جملہ پھینکیں گے، کہیں گے قطع کلامی معاف، اور اپنی بات شروع کر دیں گے۔ تو میں کئیوں کو روک کے کہتا ہوں کہ پہلے آپ پوچھ تو لیں ہم نے معاف کیا بھی ہے کہ نہیں۔ بہت باتیں کرتے ہیں بعض لوگ، بہت باتیں کرتے ہیں، اور دنیا میں جو زیادہ خطائیں ہوتی ہیں وہ زبان کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ عملاً کوئی کسی کو کیا تکلیف دے گا، ہاتھ کوئی کسی پہ کیا اٹھائے گا، لیکن لفظوں کے تیر، جملوں کے ترش لہجے اور زبان کی کڑواہٹ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ زبان تو روح کو گھائل کر جاتی، بندے کو اندر سے توڑ کے رکھ دیتی ہے یہ زبان۔ بہت سارے لوگ تھے، انہوں نے بہت سارے جملے زندگی میں بولے، میں یقین سے کہتا ہوں کہ انہیں بھی پچھتاوا ہوا کہ یار مجھے یہ والا لفظ نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن کاش یہ بعد میں پچھتانے سے پہلے آپ سوچ لیتے۔ اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو مجھے پتہ ہے جو وہ کہہ رہے ہیں وہ معافی ضمیر ان کا نہیں ہے، وہ ان کے خیالات نہیں ہوتے، لیکن وہ کہہ دیے انہوں نے، اور کہنے کے بعد اندازہ ہوا کہ یہ ہمیں کہنا نہیں چاہیے تھا۔ دوسرا ارشاد فرمایا کہ تو اس طرح کر، اپنے گھر کو نہ لازم پکڑ لے، تیرا گھر تیرے لیے بہتر ہے، تیرا گھر تیرے لیے کفایت کرنے والا ہے۔ شریعت اسلامیہ میں نا رہبانیت منع ہے، سارے حقوق چھوڑ کے بندہ گھر میں بیٹھ جائے، حجرے میں بیٹھ جائے، یہ منع ہے، لیکن کچھ دیر کے لیے وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، سب سے کٹ کر اللہ کے ساتھ جڑ جاؤ۔ قرآن مجید نے کہا وہ کیا ہے کہ کچھ دیر کے لیے خلوت ضرور اختیار، جیسے آپ اعتکاف میں بیٹھے ہیں، سب سے کٹ کے اللہ کے گھر آ گئے، یہ کچھ دیر کے لیے یہ کام کرنے کا ضرور حکم دیا گیا۔ آپ دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام، اسلام میں رہبانیت نہیں، سارے حقوق چھوڑ کے جانا نہیں، لیکن کچھ دیر کے لیے، تھوڑی دیر کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام 40 دن کے لیے گئے نا کوہ طور پہ، پھر اللہ نے تو رات عطا فرمائی۔ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً، ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ لیا۔ نبی پاک علیہ السلام کتنے دن جا کے پہلے غار حرا میں بیٹھے، پھر اللہ تعالیٰ نے وحی عطا فرمائی۔ تو کچھ اپنے گھر میں وقت گزاریں، عبادت میں وقت گزاریں، اللہ کی یاد میں وقت گزاریں، سارا وقت گھومنے میں پھرنے میں ضائع نہ کر دے۔ کچھ لوگ ایسے عبادت کے لیے بٹھاؤ تو تھکے ہوئے ہیں، اور ان سے کو کہیں جانا ہے تو وہ تیار بیٹھے ہیں، تو کچھ اوقات اپنے اس پر بھی لگائیں۔ اور تیسری بات جو ارشاد فرمائی گئی وہ یہ ہے کہ اپنی خطاؤں پہ رویا جائے۔ ہم نہ بڑا تبصرہ کرتے ہیں، بڑا رونا آتا ہے کسی کی مظلومیت پر، کسی کے دکھ پر، ملکی حالات پر، لوگوں پر، اچھی بات ہے، لیکن نجات کے لیے ضروری ہے کہ انسان اپنی خطاؤں پر بھی روئے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہیں اللہ کے خوف سے آنکھ سے اتنا قطرہ بھی نصیب ہو گیا جتنا مکھی اور مچھر کا پر ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا بھی تمہاری آنکھ سے آنسو نکل گیا تو جس طرح بھینس کے تھنوں سے نکلا ہوا دودھ دوبارہ تھنوں میں نہیں جاتا، تم بھی دوزخ میں نہیں جاؤ گے۔ اور 2 آنکھیں اللہ کو بڑی پیاری ہیں۔ یا رسول اللہ کون سی؟ فرمایا کہ جو رب کی رضا کے لیے پہرا دیتی ہے، اور ایک وہ آنکھ جو اللہ کے خوف میں آنسو بہاتی ہے۔
یہ دو آنکھیں اللہ کو بڑی پیاری ہیں، تو اس لیے یہ 3 باتیں آپ نے نہیں بھولنی۔ ایک تو یہ کہ اپنی زبان کی حفاظت کریں، ایک اپنے گھر میں، مسجد میں، اجرے میں کچھ دیر بیٹھ کے اللہ کو یاد کریں، اور کوشش کریں کہ بغیر وجہ کے گھر سے نہ اور تیسری بات یہ کہ اپنی خطاؤں پر آنسو بہانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔